ہیوی ٹرالر کی موٹر سائیکل سوار کو ٹکر۔ تفصیلات کے مطابق 136-9L کے قریب ہیوی ٹرالر کی ٹکر سے موٹر سائیکل سوار نوجوان جاں بحق ہو گیا ہے۔ جاں بحق ہونے والے نوجوان کی تاحال شناخت نہیں ہو سکی۔ پولیس چوکی ہائی وے مصروف تفتیش ہے۔ چودھری محمد امجد، بیورو چیف، ایشیا نیوز، ساہیوال۔